खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुबारक नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। आज के पैगाम का मौजू है कलाम खुदा मुजस्सम हुआ। यीशु मसीह की शख्सियत यानी उनकी जिस्म में ज़िंदगी के चार बड़े मोइज़ाती पहलू नुमायां तौर पर हमारे सामने आते हैं, जैसे कि चार बड़े मजबूत सतून। उनमें सबसे पहला मौजज़ा है यीशु मसीह का तजस्सुम। यूहन्ना रसूल की मार्फत अंजील मुक़द्दस के पहले बाब की 14 आयत में ऐसे मरकूम है, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। यीशु मसीह की मोजज़ाती पैदाइश के इस माफूकुल फितरत काम का करने वाला सिर्फ कादिर मुतलक खुदा है। ऐसा काम करने की ताकत किसी और में नहीं। ऐसी मोजज़ाती पैदाइश ना तो पहले कभी हुई और ना उसके बाद अब तक हुई, और ना ही आइंदा कभी होगी। मसीहा की विलादत इंसानी पैदाइश के कुदरती तरीका से मुख्तलिफ थी, और खुदा के पाक कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस में उनकी मोइज़ाती पैदाइश की बहुत ख़ास वजह को भी बयान किया गया है वज़ाहत के साथ। मसीह के पैरोकार जो खुदा के पाक रूह की रहनुमाई और हदायत से खुदा के कलाम पर ध्यान करते हैं, उनको खुदा के इस अजीम मौइज़ा की समझ बख्शी जाती है। खुदा का पाक रूह उन मसीह ईमानदारों पर गहरे भेद खोलता है ताकि उनकी ज़िंदगी में खुदा के अजीम काम हों, ताकि वो खुदा की कुर्बत और उसकी मोहब्बत में बढ़ें, और वो खुदा के मसीहा की मोहब्बत में भी बढ़ें और उसकी पहचान में बढ़ें, और खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक जिएं रोज़ बरोज़, खुदा के पाक रूह से ताकत और फजल पाकर। मसीहा की माफूकुल फितरत मोजज़ाती पैदाइश का इरादा और उसका वादा और उस वादा का पूरा किया जाना सिर्फ कादिर मुतलक खुदा के बस की बात थी। वो पहला वादा कुल कायनात के खालिक व मालिक जिंदा खुदा ने खुद किया बाग़ अदन में यीशु मसीह की जिस्मानी पैदाइश से कई हजार साल पहले। कादिर मुतलक खुदा ने ऐलान किया उस मौका पर कि वो खुद बनी नौ इंसान को गुनाह की लानत से, गुनाह की फितरत से यानी उस ज़वाल से छुड़ाएगा जिसमें इब्लीस ने तमाम नस्ल इंसानी को धकेलता था हमेशा के लिए। उस अब्दी ज़वाल से, गुनाह की गंदगी और घिनौनी फितरत से, तमाम लानत से और हमेशा की मौत और अब्दी हलाकत से बचाने और खलासी दिलाने का इख्तियार और ताकत किसी दूसरे में नहीं सिवाय कादिर मुतलक सच्चे खुदा में। लिहाजा खुदा ने बाग़ अदन में ऐलान किया और वादा किया और हुक्म सादर किया। खुदा ने पूरे अदल व इंसाफ से गुनहगारों पर लानत और गुनाह के खमियाजा का और गुनाह के अजर का हुक्म सादर किया, और उसी वक़्त मूजी इब्लीस पर यानी शैतान पर भी सज़ा का हुक्म सादर किया गया, और उसके अंजाम को भी जाहिर किया खुदा ने। उसी मौका पर पहला ऐलान किया खुदा ने खुद यीशु मसीह की पैदाइश की मोजज़ाती नौइयत का। बाइबल मुक़द्दस की पहली किताब यानी पैदाइश की किताब के 3 बाब की 9 से 15 आयत में से पढ़ते हैं। ऐसे लिखा है, तब खुदावंद खुदा ने आदम को पुकारा और उससे कहा कि तू कहाँ है?
اس نے کہا میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا کیونکہ میں ننگا تھا اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا۔ اس نے کہا تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ آدم نے کہا کہ جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا ہے اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا۔ تب خدا نے عورت سے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ عورت نے کہا کہ سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا۔ اور خدا نے سانپ سے کہا اس لیے کہ تو نے یہ کیا تو سب چوپایوں اور دشتی جانوروں میں مالعون ٹھہرا اور تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ یسوع مسیح کی مافوق الفطرت معجزاتی پیدائش کی بابت ایک بڑا سوال پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سوال کے تعلق سے ایک سیدھا سادہ جواب تو یہ ہے کہ کل کائنات کے خالق و مالک سچے خدا کی بے حد قدرت سے یہ کام ہو چکا ہے۔ خدا نے وعدہ کیا اور اسے پورا بھی کیا۔ عورت کی نسل سے پیدا ہوا نجات دہندہ صرف ایک منجی، یسوع المسیح۔ خدا کے پاک روح کی قدرت سے وہ ایک کنواری عورت مقدسہ مریم سے پیدا ہوا۔ ہر ایک انسان سے مختلف تھی پیدائش یسوع مسیح کی۔ آخر کیوں؟ کیا سبب تھا اس کا؟ خدا کے اس وعدہ کے مطابق کیا کسی اور انسان کی پیدائش ہوئی آج تک؟ اس طرح اچھی طرح سے سوچیں، خوب غور کریں۔ اس طرح سے بالکل الگ تھلگ طریقہ سے صرف ایک شخص کی پیدائش کا کوئی خاص مقصد تو ہوگا۔ تو وہ مقصد کیا ہے؟ خدا نے اپنے اس مقصد کو بیان کیا ہے۔ تو کہاں ملتا ہے وہ بیان؟ بائبل مقدس میں مطالعہ کریں، بلا تعصب، کھلی آنکھوں کے ساتھ اور کھلے ذہن کے ساتھ، تو ضرور آپ کو خدا کے سچے کلام یعنی بائبل مقدس میں لکھا ملے گا وہ مقصد۔ خدا کے ایک مخلص خادم ڈاکٹر یوسف جلیل صاحب نے تجسم کی بابت ایسے تحریر کیا: تجسم خدا کی محبت کا کمال ہے۔ تجسم کے ذریعے خدا انسان کی ملاقات کے لیے آتا ہے۔ تجسم کے ذریعے انسان اور خدا کے درمیان ایک درمیانی آتا ہے۔ تجسم خدا کی ذات کا ظہور خارجی یا مکاشفہ خارجی ہے۔ تجسم خدا کا فضل عظیم ہے۔ تجسم احسار و خود انکاری کا کمال و عروج ہے۔ تجسم ابتدائے صلیب ہے۔ تجسم نہ صرف خدا کا مکاشفہ ہے، وہ مکاشفہ بشر بھی ہے۔ تجسم کا سب سے بڑا مقصد گنہگار انسان کی نجات کا انتظام کرنا تھا۔ انسان جو گناہ کی وجہ سے کھو گیا تھا، زندگی سے محروم ہو چکا تھا، خدا کی شبیہ پر بنائے ہوئے انسان کی شبیہ بگڑ گئی تھی۔ کلمۃ اللہ اس انسان کو بحال کرنے اور اس کی بگڑی ہوئی صورت کی بازیافت اور باغ عدن سے نکلے ہوئے انسان کو واپس لانے کے لیے مجسم ہوا۔ جنہوں نے اس زندگی میں
اسے ایمان کی نظر سے دیکھا ہے، وہ آئندہ کی زندگی میں بھی اسے عیاں طور پر دیکھیں گے۔ آج مسیح پر ایمان لائیں پورے دل سے۔ آئیں دعا میں جھکیں خدا کے حضور، میرے ساتھ مل کر ایسے دعا مانگیں۔ اے مہربان سچے خدا، مجھ گنہگار پر رحم فرما، یسوع مسیح کے وسیلے میرا ہر گناہ معاف کر دے۔ مسیحا کے نام میں منت ہے، جو مجھے بچانے اور نجات دینے آیا۔ اس کے پاک لہو کی طاقت سے مجھے پاک و صاف کر دے، تاکہ خدا کے حضور آ سکوں اور مجھے اپنے پاک روح سے معمور کریں، جیسے آپ نے وعدہ کیا ہے۔ اے روح پاک میری مدد کریں اور تربیت کریں اور سکھائیں خدا کا سچا کلام، اور فضل دیں اور اپنا زور دیں خدا کی مرضی کے مطابق جینے کے لیے۔ یسوع مسیح کے نام میں میری منت سن لیں، آمین۔ ہمارے پیغامات دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ برائے مہربانی ان پیغامات کو لائک کریں اور دوستو احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔ بہت شکریہ۔